पंजाब के दिल में वाक़े अज़म और सनत का मजमुआ शहर गुजरांवाला। ये शहर सिर्फ अपनी तारीख के लिए नहीं बल्कि तिजारत, मैन्युफैक्चरिंग और कारोबारी जज्बे के एक मजबूत मरकज के तौर पर मशहूर है। मुआशी मशीनरी के इस मरकज में वाक़े गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की क़यादत करते हुए सदर राना मोहम्मद सदीक खान, सीनियर नायब सदर अहमद नवीद रांझा और नायब सदर चौधरी मोहम्मद यूसुफ के साथ मिलकर सरगर्म अमल हैं। सनत और पॉलिसी के दरमियान एक पुल की हैसियत से GCCI गुज़श्ता कई दहाइयों से कारोबारी बिरादरी की आवाज रहा है। सदर राना मोहम्मद सदीक खान की मुतहर्रिक क़यादत में ये इदारा न सिर्फ अपनी शनाख्त मजबूत कर चुका है बल्कि एक नई जिंदगी पा चुका है। चैम्बर ने एक मुकम्मल तज़ीनो आराइश की काबिल जिक्र तब्दीली देखी जिसने इस इदारे को आलमी मयार का मरकज बना दिया, जहाँ मकालमा, मुज़ाकरात और तरक्की के मौक़े मयस्सर हैं। ये तब्दीली पेशावराना महारत और नए जज्बे के एक दौर की अलामत है। हमें फख्र है कि हमने फैसिलिटेशन डेस्क का आगाज किया ताकि शहरियों के लिए नादरा की दस्तावेजी कार्रवाई को आसान बनाया जा सके। TDAP ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के जरिए बरामद कुनंदगान को बराह रास्त मार्केट तक रसाई हासिल हुई। पासपोर्ट ऑफिस की मदद से बैनुल अक़वामी कारोबारी सफर को आसान बनाया जा सके। गैपको से बिजली से मुतल्लिका मसाइल के हल के लिए एक मौसर राब्ता कायम हो। ये इक़दामात एक मुतहर्रिक, जदीद और आसान कारोबारी माहौल के क़याम की जानिब एक अहम पेशरफ्त हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राना मोहम्मद सदीक खान, प्रेसिडेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गुजरांवाला, आज अपनी बिजनेस कम्युनिटी से, अपने वोटर से मुखातिब हूँ। पिछले इलेक्शंस में जब हम इलेक्शंस के अंदर गए, हमने आपसे क्या वादे किए, हमने क्या आपको अपना मंशूर पेश किया, उसमें सबसे जो बड़ा हमारा मंशूर था कि हम बिजनेसमैन की इज्जत को बहाल कराएंगे, चैम्बर के कार्ड की इज्जत को बहाल कराएंगे, अपनी बिजनेस कम्युनिटी के लिए आसानियां पैदा करेंगे और शहर के लिए आसानियां पैदा करेंगे। आज मैं आपके साथ अपनी कुछ अचीवमेंट्स जो है वो शेयर करना चाहूँगा कि जो हमने सारा साल अपनी बिजनेस कम्युनिटी के लिए मेहनत करके, कोशिश करके अपने बिजनेस कम्युनिटी को अपने मंशूर के मुताबिक जो है हमने भरपूर कोशिश करके जो अचीवमेंट्स हासिल की हैं। जब हम चैम्बर में हमने यहाँ पे अपना चार्ज संभाला तो उसके बाद सबसे पहले हमने गुजरांवाला चैम्बर को एक नाम की ज़रूरत थी जो नेशनल और इंटरनेशनल सतह पे इसको मुतारफ करवाया जाए। इसके लिए हमने इस्लामाबाद में एक्सपो का इनेकाद किया। गुजरांवाला की बिजनेस कम्युनिटी ने इस्लामाबाद में वहाँ पे उस एक्सपो का फुटफॉल भी देखा। वहाँ पे कितने फॉरेन एम्बेसडर तशरीफ लाए, वहाँ पे कितने कमर्शियल अताशीज तशरीफ लाए, वहाँ पे कितने इंटरनेशनल डेलीगेशन तशरीफ लाए। उस एक्सपो को कितनी पजीराई जो है नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जो वो मिली, वो सब आपके सामने है। हम जब भी इस्लामाबाद जाते हैं तो हर मिनिस्ट्री में मीटिंग्स में अक्सर इसका जिक्र होता है। इसके बाद हमने गुजरांवाला की एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए, अपनी प्रोडक्ट्स को इंटरनेशनल मार्केट में मुतारफ करवाने के लिए, अच्छे बायर्स पैदा करने के लिए हमने रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर का जो इनेकाद गुजरांवाला चैम्बर के अंदर किया, जो TDAP की निगरानी में बड़ा अच्छा काम कर रहा है, अपनी बिजनेस कम्युनिटी को फैसिलिटेट कर रहा है। इसके बाद हमने फैसिलिटेशन काउंटर जो है वो सारे का सारा फैसिलिटेशन फ्लोर वहाँ ऊपर जो है वो बनाया है, जिसमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट जो है आपकी खिदमत के लिए हर टाइम हाजिर है, जिसमें पासपोर्ट काउंटर है, जिसमें नादरा काउंटर है, जिसमें पुलिस खिदमत मरकज है, जिसमें गैपको है, जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस है, जिसमें सोशल सिक्योरिटी का काउंटर है, जिसमें एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की का काउंटर जो है। ये सारे काउंटर्स जो है वो बिजनेस कम्युनिटी के फैसिलिटेट करने के लिए ऊपर जो है स्टाफ बैठा हुआ है। ये वो हमारा नारा था कि हम चैम्बर के कार्ड को इज्जत देंगे। आज चैम्बर की बिजनेस का मेंबर जो है इज्जत के साथ आता है, अपना कार्ड दिखाता है, अपना पासपोर्ट, नादरा, किसी किस्म का काम हो तो वो गवर्नमेंट सेक्टर से अपना यहाँ पे जो है वो करवा रहा है। और इसके अलावा हमने अपने मेंबर्स के बेनिफिट्स के लिए, उनको फैसिलिटेट करने के लिए मुख्तलिफ सेक्टर से MOUs जो हैं वो साइन किए हैं, जिसमें हेल्थ सेक्टर है, जिसमें होटल सेक्टर है, जिसमें रेस्टोरेंट सेक्टर है, जिसमें स्कूल और कॉलेजेस हैं, जहाँ पे जिसमें एयरलाइंस हैं, जहाँ पे आप जाके चैम्बर के कार्ड को दिखा के मुख्तलिफ किस्म के डिस्काउंट जो है वो ले सकते हैं।
اس کے علاوہ ہم نے چیمبر کی بلڈنگ کے اندر مختلف قسم کی جو رینوویشنز ہیں وہ کی ہیں. ہمارا اقبال ہال جو ہے وہ کافی دیر سے جو ہے اس پہ کوئی رینوویشن کا کام نہیں ہوا تھا. اس میں مکمل اقبال ہالوں کو رینوویٹ کر کے اس کو نیا بنایا ہے. لابی پہ کام ہونے والا تھا, وہ لابی پہ جو ہے اس کو نیا بنایا ہے. لفٹ جو ہے ہم نے چیمبر میں نئی لگائی ہے. ہمارے جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. وومن بزنس انکوبیشن سینٹر جو ہے ہم یہاں پہ بنانے جا رہے ہیں, اس پہ کام ہو رہا ہے. ڈرائی پورٹ کے لیے ہمارا ایگریمنٹ ایک پرائیویٹ فرم کے ساتھ ہائر ہو گیا ہے, اس پہ ہمارا کام ہو رہا ہے. موفا کا جو کاؤنٹر ہے وہ بھی انشاءاللہ جلد ہی چیمبر کے اندر آئے گا, منسٹری آف فارن افیئر کا, جس میں آپ کو کافی آسانی بزنس کمیونٹی کو جو ہو جائے گی. جو ہم نے آپ سے وعدے کیے تھے الیکشنز کے اندر, جو ہم نے باتیں کی تھی وہ نعروں کی حد تک نہیں تھی. ہم نے پوری ایمانداری پوری محنت کے ساتھ کوشش کی ہے کہ ہم بزنس کمیونٹی کو کہ کارڈ کی عزت کو بحال کر سکیں, ان کے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں. اور سب سے بڑا جو میں اپنا کام سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ چیمبر میں نے اس بیریئر کو توڑا جو ایک عام بزنس مین اور چیمبر کے درمیان تھا. آج چیمبر میں بزنس کمیونٹی کا فٹ فال تاریخ کا سب سے بڑا فٹ فال ہے, کیونکہ یہ چیمبر بزنس کمیونٹی کا ہے, یہ چیمبر آپ کا ہے. اور انشاءاللہ ہمارے آنے والے پریزیڈنٹ جو ہیں, ہمارے آنے والے آفس بیئرر ترقی کے اس سفر کو جاری رکھیں گے, اور انشاءاللہ اسی طرح بزنس کمیونٹی کی خدمت جو ہے وہ بزنس گروپ جو ہے وہ کرتا رہے گا. صدر رانا محمد صدیق نے وزیر اعظم سے ایک تاریخی ملاقات کی جو باہمی مکالمے کے ایک غیر معمولی مرحلے کی عکاس تھی. گورنر, صوبائی و وفاقی وزراء اور اعلیٰ سرکاری افسران کے ساتھ ہونے والی اہم ملاقاتوں نے اس بات کو یقینی بنایا کہ گوجرانوالہ کی صنعت کو درپیش مخصوص مسائل اور مواقع اعلیٰ سطح پر سنے جائیں. صدر رانا محمد صدیق خان کا یہ نظریہ صرف قومی سطح تک محدود نہیں رہا. اس دور قیادت کا ایک اہم سنگ میل یہ رہا کہ گوجرانوالہ کو بین الاقوامی سطح پر مؤثر طریقے سے متعارف کرایا جائے. دنیا بھر کے سفیروں اور تجارتی سفارتکاروں سے حکمت عملی پر مبنی رابطے قائم کیے گئے, جن کے ذریعے تجارت کے نئے راستوں پر بات چیت ہوئی اور کئی عملی معاہدے طے پائے. چیمبر نے محض بورڈ روم تک خود کو محدود نہیں رکھا, بلکہ ایک متحرک کاروباری اور سماجی مرکز کے طور پر ابھرا. بڑے پیمانے پر کاروباری رابطہ سازی کی تقریبات اور صنعتی نمائشوں کا انعقاد کیا گیا, جنہوں نے سینکڑوں کاروباری اداروں کو ایک دوسرے سے جوڑا. ساتھ ہی کھیلوں کے میلوں اور شجرکاری مہمات جیسی کئی کمیونٹی پر مبنی سرگرمیوں کے ذریعے گوجرانوالہ کے کاروباری ماحول کو مزید مضبوط کیا گیا. کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے عزم کے اظہار میں گوجرانوالہ اسپورٹس کمپلیکس کا افتتاح عمل میں آیا, جو شہریوں کے لیے صحت مند طرز زندگی اور کھیلوں کے فروغ کی جانب ایک نیا دور لے کر آیا. شمولیت کو فروغ دیتے ہوئے خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے ویمن بزنس انکیوبیشن سینٹر کا قیام عمل میں لایا گیا. اس مرکز نے خواتین کاروباری شخصیات کو وسائل, رہنمائی اور پلیٹ فارم مہیا کیا. اپنے قومی محافظوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر جی سی سی آئی نے پاکستان آرمی کے ساتھ غیر متزلزل حمایت کا اظہار کیا اور ملک کی سلامتی کے لیے ان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا. حوصلے اور یقین کے ساتھ ہم نے مقامی صنعت کی ترقی کو خطرے میں ڈالنے والی حکومتی پالیسیوں کے خلاف آواز بلند کی, مؤثر انداز میں دباؤ ڈالا اور ان پالیسیوں میں تبدیلی کے لیے کامیاب جدوجہد کی. انفراسٹرکچر کے شعبے میں ایک اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے گینٹری پل کا افتتاح کیا گیا, ایک ایسا منصوبہ جو ٹریفک کی روانی کو بہتر بنائے گا اور گوجرانوالہ کے معاشی رابطے مزید مضبوط کرے گا. جی سی سی آئی کو مقامی ذہانت کو سراہنے کا اعزاز حاصل ہوا جب ہم نے دنیا بھر میں تعلیمی میدان میں ریکارڈ قائم کرنے والی ماہنور چیمہ کی میزبانی کی. ان کی کامیابی گوجرانوالہ اور پاکستان کے نوجوانوں کے لیے ایک روشن مثال ہے. قومی فخر کے جذبے کے تحت جی سی سی آئی نے 14 اگست کو کینٹ ایکسپو بھرپور طریقے سے منایا, جہاں کاروباری برادری نے وطن عزیز کی آزادی کا جشن یکجہتی کے ساتھ منایا. یہ دور محض الفاظ کا نہیں بلکہ عملی اقدامات کا دور تھا. اس دوران قومی اور بین الاقوامی تجارتی اداروں کے ساتھ متعدد معاہدے MOUs پر دستخط کیے گئے, جن سے باہمی تعاون اور علم کے تبادلے کو فروغ ملا. مزید برآمدی طریقہ کار سے لے کر ڈیجیٹل مارکیٹنگ تک مختلف موضوعات پر مسلسل سیمینارز اور تربیتی نشستوں کا انعقاد کیا گیا, جنہوں نے ہمارے ممبران کو 21ویں صدی کی معیشت میں کامیابی کے لیے ضروری مہارتوں سے لیس کیا.
مشکل حالات میں جی سی سی آئی نے سیلاب متاثرین کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہو کر ضروری امداد اور ریلیف فراہم کیا۔ یہ جذبہ خدمت عام فلاحی کاموں، غریبوں کی مدد اور معذور افراد کو بااختیار بنانے جیسے اقدامات مثلاً ویل چیئرز کی تقسیم کے ذریعے مسلسل جاری رہا۔ یہ کسی اختتام کا اعلان نہیں بلکہ ایک طاقتور وراثت ہے۔ گوجرانوالہ کی آئندہ معاشی فتوحات کے لیے ایک نیا سنگ میل، ایک مضبوط بنیاد اور ترقی کے سفر کا نیا آغاز۔